السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کا ہمارا سبق ہے سبق نمبر 12، تعویل الرؤیا، خواب کی تعبیر. تعویر ان کے معنی تعبیر. اصل تعویل مصدر اول یؤول تعویلا، باب تفعیل سے ہے. انشاءاللہ ہم عربی گرامر کے سبق میں یہ سب ابواب بھی کلیئر کریں گے اور آپ کو یہ سب سکھا دیں گے. آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیے. تو مضاف مضاف الیہ کی ترکیب ہے خواب کی تعبیر. ولما فرغ یوسف من موعظته اخبرهما بتاویل الرؤیا، اور جب فرغ کے معنی فارغ ہو جانا، موعظتن کے معنی نصیحت، اور جب فارغ ہو گئے یوسف علیہ السلام اپنی نصیحت سے، اخبرهما، تو یوسف علیہ السلام نے بتا دیا، اخبر بتا دیا، ہما ان دونوں کو یعنی ان دونوں آدمیوں کو بتا دیا، بتعویل الرؤیا، خواب کی تعبیر کے بارے میں. قالا، تو کہا، قرآن کریم سے اس کا استدلال کر رہے ہیں. اما احدکما فیسقی ربہ خمرا، اما کے معنی جہاں تک تعلق ہے، بہرحال، کہ بہرحال تم میں سے ایک، احدکما، تم دونوں میں سے ایک جو ہے، فا، تو، یسقی، سقا یسقی کے معنی پلانا، تو وہ پلائے گا، ربہ، اپنے مالک کو. رب ان کے معنی مالک کے آتے ہیں، اصل رب کے بھی آتے ہیں، مالک، آقا، ذمہ دار، ہے نا، تو رب ان کے معنی یہ بھی آتے ہیں. تو وہ پلائے گا اپنے رب کو، سوری، اپنے مالک کو، اپنے آقا کو، خمرن، شراب. خمر ان کے معنی، اس کی جماعت ہے خمور، شراب. تو وہ اپنے مالک کو شراب پلائے گا. وہ عمل آخر، اور جہاں تک دوسرے کا تعلق ہے، دوسرے والا کیا کرے گا، فا، تو، یسلب، صلب کے معنی، صلب یسلب کے معنی پھانسی دینا، مجہول ہے، مضارع مجہول ہے، تو اسے پھانسی دے دی جائے گی. یعنی جہاں تک دوسرے کا تعلق ہے تو اس ایک مرد کو، یعنی اسے پھانسی دے دی جائے گی. فتأکل الطیر من رأسہ، فا، تو، تأکل الطیر، پرندے کھائیں گے، من رأسہ، اس کے سر سے، یعنی اس کا سر نوچ نوچ کر جو ہے وہ کھا جائیں گے. وقال للاول، اور کہا یوسف علیہ السلام نے پہلے شخص سے، کس سے، کہ جو اپنے آقا کو، اپنے بادشاہ کو جو ہے وہ شراب پلائے گا، اس سے کہا، اذکرنی عند ربک، کہ میرا جو ہے تذکرہ کرنا. ذکرہ یذکر سے فعل امر ہے، اذکر کہ تذکرہ کرنا، نی میرا، عند ربک، اپنے آقا کے پاس، کہ انہیں جا کے یہ بتا دینا کہ جو ہے فلاں صاحب ہیں، انہوں نے جو ہے یہ خواب کی تعبیر بتائی، اور وہ خواب کی تعبیر کے بارے میں ماہر ہے، ہو سکے مجھے وہاں سے جو ہے کچھ وہ مل جائے، یعنی جیل سے نکلنے کا کوئی سامان پیدا ہو جائے. تو اس ٹائپ کا انہوں نے کہا تھا کہ وہ تذکرہ کر دینا. وخرج الرجلان فكان الاول ساقيا للملك وصلب الاخر، اور نکلے دونوں آدمی، خرج، نکلے، الرجلان، دونوں آدمی، یعنی دونوں آدمی حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس سے نکل گئے، وہاں سے چلے گئے. فکان الاول ساقیا للملک، کانا کے معنی یا تھا کا نہیں کریں گے بلکہ ہونے کا ترجمہ کریں گے، ہونے کا، ٹھیک ہے. کانا کے معنی ہونے کی بات ہے، جتنے فعل ناقص ہیں نا سب کے معنی ہونے کے آ جاتے ہیں، وہ کر سکتے ہیں آپ. فا، تو، کانا، ہو گیا، الاول، پہلا، ساقیا، پلانے والا، للملک، بادشاہ کو، وہ بادشاہ کا آدمی تھا. للملک کی ہے یہ، کاف زیر کی ہے، کاف زبر کا غلط ہے کیونکہ لام حرف جر آیا ہوا ہے، ہم انشاءاللہ پڑھیں گے عربی گرامر میں. تو پہلا ہو گیا پلانے والا بادشاہ کا، بادشاہ کو کر لیجیے ترجمہ، یعنی پہلا والا اس کی تعبیر صحیح نکلی، وہ بادشاہ کا، وہ بن گیا خاص آدمی، اور بادشاہ کو وہ شراب وغیرہ پیش کرنے لگ گیا، خادم بن گیا. وہ صلیب الآخر، اور دوسرے کو پھانسی دے دی گئی. دیکھیے صلیب فعل مجہول ہے، یہاں پر فعل مضارع آیا تھا اور یہاں پر ماضی ہے، یہاں پر کیا ترجمہ کریں گے، دوسرے کو پھانسی دے دی گئی، اوپر کیا ہو رہا تھا ترجمہ یہاں پہ، اور تو پھانسی دی جائے گی اسے، تو وہ مضارع کا ترجمہ تھا اور یہ ماضی کا ہے، ٹھیک ہے. وَنَسِيَ السَّاقِي، اور پلانے والا یعنی جو بادشاہ کا آدمی تھا وہ بھول گیا، نَسِيَ السَّاقِي معنی بھول جانا، وہ بھول گیا، اَن يَذْكُرَ، کہ وہ جو ہے تذکرہ کرے. دیکھیے ان کا افیکٹ پڑا ہے فعل مضارے پر، ٹھیک ہے، کہ وہ ذکر کرے یوسف، یوسف کا، یوسف مفعول ہے، عند الملک، بادشاہ کے پاس، اسے پہلے والے کو یاد نہیں رہا کہ یوسف علیہ السلام نے کہا تھا کہ وہ تذکرہ کرنا بادشاہ کے پاس، تو وہ بھول گیا،
اس لیے کیا ہوا، وہ اقام یوسف فی السجن سنینا، اقام یقیم اقامتا کے معنی ٹھہرنا، اور یوسف علیہ السلام ٹھہرے فی السجن جیل میں سنینا کئی سال، سنین جمع ہے سنتن کی، کئی سال یوسف علیہ السلام کو جیل میں رہنا پڑا کیونکہ بادشاہ تک کوئی بات نہیں پہنچی، یہ بھی بادشاہ کو نہیں پتہ چلا تھا کہ وہ اتنے اچھے آدمی ہیں کہ وہ خواب کی تعبیر بتاتے ہیں، اگر بادشاہ کو یہ پتہ چل جاتا تو یقیناً وہ وہاں سے انہیں بلوا لیتے، لیکن وہ بھول گیا تو اس لیے یوسف علیہ السلام کو جیل میں رہنا پڑا۔ تو یہ بہت چھوٹا سا سبق تھا ہمارا، سبق نمبر 12، آپ یاد کر لیجئے، ورڈ میننگ ڈسکرپشن سے نوٹ کر لیجئے۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، ہماری ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔